उज़ैर, ये जो आपकी भाभी है ना, मुझे मुन्ना नहीं पकड़ाती, कहती है तुम गिरा दोगी मेरा बच्चा। रोहा ने आंसू साफ करते हुए कहा था। उज़ैर पहले ही दिल जलाए बैठा था। कनखियों से रोहा की तरफ देखा, जिसमें हद दर्जा बचपना था। अभी भी दो चुटिया बनाए हाथ में अपना टेडी बियर पकड़े बच्चों की तरह बात कर रही थी। उज़ैर को वैसे भी अपने वालिद पर गुस्सा था, जिन्होंने 10 साला छोटी लड़की से इसका निकाह पढ़वाकर उसे इम्तिहान में डाल दिया था। वो 24 साल का था और रोहा उससे 10 साल छोटी थी। बस कद काठ की ही बड़ी थी, मगर सोच बच्चों जैसी थी। उसे किसी बात का इल्म नहीं था। उज़ैर को जितनी मचोर लड़कियां अच्छी लगती थी, उतनी ही रोहा लाबाली सी थी। शादी को साल गुजर गया था, लेकिन अव्वल तो रोहा को देखकर उज़ैर को कोई फीलिंग्स ही नहीं आती थी, और अगर वो रोहा के करीब आने की कोशिश भी करता तो वो डर जाती और रोने लग जाती। उज़ैर और उमैर दोनों की शादी एक साथ हुई थी, और उमैर की बीवी लाइबा एक बेटी की माँ भी बन गई थी। मगर उज़ैर अभी तक रोहा की कुर्बत को तरस रहा था, और अब वो यकीनन लाइबा के बेटे को गोद में लेने की कोशिश कर रही होगी, इसलिए लाइबा ने मना कर दिया होगा, क्योंकि इस झिल्ली सी लड़की का क्या भरोसा कि बच्चे को सचमुच गिरा ही न देती। अब वो उज़ैर से शिकायत कर रही थी और साथ साथ आंसू बहा रही थी। उज़ैर ने एक तीखी नज़र उस पर डाली, फिर अपने लैपटॉप पर मसरूफ़ हो गया। वो कहने लगी, उज़ैर, मुझे अपना मुन्ना चाहिए, मुझे मुन्ना ला कर दो। रोहा की अगली फरमाइश सुनकर वो हैरत से आंखें फाड़े उसे देखने लगा। रोहा, बच्चे दुकानों पर नहीं मिलते, समझी? मुन्ना ला कर दूं तुम्हें? हटो पीछे, काम करने दो। रोहा ने उज़ैर का सूखा लहजा सुनकर भी परवाह नहीं की। उज़ैर, मुझे नहीं पता, मुझे अपना मुन्ना चाहिए तो बस चाहिए। मेरे साथ अस्पताल चलो, लाइबा भाभी भी वहीं से मुन्ना लाई है, मुझे भी ला कर दो। उज़ैर ने लैपटॉप बंद किया। अब इस बेवकूफ़ लड़की को कैसे समझाता कि अस्पताल में बच्चे बिकते नहीं हैं। कहने लगा, मुन्ना चाहिए तुम्हें? उज़ैर ने उसके हसीन चेहरे की तरफ वारिफदिगी से पूछा। हाँ चाहिए, बल्कि 2 चाहिए, फिर मैं भी लाइबा भाभी को अपना मुन्ना नहीं दूंगी, वो तुनक कर बोली। उज़ैर उसकी नासमझी पर मुस्कुरा कर रह गया। 2 मुन्ने चाहिए मेरे बुलबुल को? बड़ी लगावट दिखाते हुए उसने कहा था। हाँ 2, उसने 2 उंगलियां दिखाते हुए कहा। पता है, मुन्ना लेने के लिए बहुत कुछ सहना पड़ता है, इतनी आसानी से मुन्ने नहीं मिलते। सह लोगी? उज़ैर ने धीरे से उसके कान के करीब आकर मखमूर लहजे से पूछा। हाँ, मैं सब कुछ कर लूंगी, बस मुझे मुन्ना चाहिए तो चाहिए। उज़ैर ने कहा, चीखोगी तो नहीं? वो कहने लगी, मैं क्यों चीखूंगी? रोहा अभी भी नादान थी। रोना धोना तो नहीं मचाओगी? वो कहने लगी, नहीं, मैं खुश हो जाऊंगी, मेरे पास अपने मुन्ने होंगे। रोहा की आंखों में नन्हा मुन्ना सा वजूद था। देखो, दर्द होता है, बस थोड़ा सा दर्द, और फिर पक्का तुम्हें अपना मुन्ना मिल जाएगा। उज़ैर की बात पर वो खुश हो गई थी। ठीक है, मैं आंखें बंद करके सहरूंगी। जब रोहा को बच्चे के लिए इतना बेचैन देखा तो उज़ैर ने दिल ही दिल में शुक्र किया था। कहने लगा, अच्छा आओ मेरे साथ चलो, आज मैं तुम्हें मुन्ना ज़रूर दूंगा। अपना लैपटॉप वो एक तरफ रख चुका था। उस रात का तो उसे कब से इंतज़ार था। उसे अलमारी के पास ले गया, उसको एक नई नाइटी निकाल कर दी। कहने लगा कि जाओ इसे पहन कर आओ। फिर उसके हाथ से भालू पकड़कर एक तरफ रख दिया। उसने नाइटी देखी तो कहने लगी, क्या इसे पहनने से मुन्ना मिल जाता है? रोहा ने मासूमियत से पूछा। उज़ैर उसके बेतुके सवालों से तपा हुआ था। मुन्ना चाहिए? हाँ, तो फिर वो करो जो मैं कह रहा हूँ, बिना सवाल जवाब के। वो वॉशरूम में चली गई। कुछ देर के बाद जब कमरे में आई तो उज़ैर आंखें झपकाना भूल गया था। लग ही नहीं रहा था कि वही बेवकूफ़ सी लड़की है। वो नाइटी में इस कदर हसीन लग रही थी। उज़ैर के जज्बात आबोताब से जागे थी, मगर वो नर्वस हो रही थी। गहरे गले को हाथ से पकड़े हुए थी। उज़ैर उसके पास आया, फिर उसकी दोनों चुटियां खोल दी। उसके लंबे घने बाल देखकर उसका दिल मचला था। अभी भी वो अपना गला हाथ से पकड़े हुए थी। उज़ैर ने उसका हाथ अपने हाथ से पीछे किया, मगर रोहा की बदहवासी देखकर कुछ घबरा गया था। फिर इनकार न कर दे या रोना धोना न मचा दे, इसलिए अगले ही लम्हे उसे अपने सीने के साथ लगा चुका था। तड़पते दिल को जैसे करार आ गया था। फिर वो रोहा में खोने लगा। बेसाख्ता उसके होठों को अपनी दस्तरस में ले चुका था, मगर रोहा की तो जान पर बनी थी। पेट में गुरसी पड़ने लगी थी। एकदम वो पीछे हटी। उज़ैर को फिर से उसकी इस हरकत पर गुस्सा आया था। रेयान, मेरे पेट में दर्द हो रहा है। लबा भाभी के भी ऐसे ही हुआ होगा। मुझे भी अस्पताल ले जाएं, मुन्ना आने वाला है। रेयान को गुस्सा आया था। वो उसका बाजू पकड़कर उसे बेड पर धकेल चुका था। सिर्फ चूमी लेने से मुन्ना नहीं आ जाता, समझी? बहुत कुछ सहना पड़ता है, फिर ही तो मासूम सा नन्हा मुन्ना बच्चा हाथ में आता है। बच्चा चाहिए है ना तुम्हें? सारा की रंगत पीली पड़ गई थी। रेयान लेकिन वो अपनी कमीज उतार चुका था। 1 साल से उस लड़की का बचपना बर्दाश्त कर रहा था, मगर आज अपने जज्बात की रौ में बह जाना चाहता था। इससे पहले कि वो उठकर बैठती,
रेयान उसके ऊपर लेट चुका था, उसके हाथों की उंगलियों में अपनी उंगलियां पेवस्त कर जैसे ही सारा के अंदर समोने लगा तो सारा के हल्क से एक चीख निकली थी, मगर उसके होंठों को अपनी दस्तरस में लेकर उसकी चीखों का गला घोंट गया था। मगर उसे नहीं पता था कि वो पागल लड़की उसे सारा के वालिद के दोस्त की बेटी थी, इकलौती थी और हर दर्जा मासूम और लाउबाली। शुरू से ही सारा को बच्चों से बड़ा प्यार था। गली में छोटे बच्चों को खेलता देखती तो उन्हें पकड़ पकड़ कर अपने घर ले आती, उनके साथ खेलने लगती। उसकी वालिदा उस पर चीखती चिल्लाती रहती थी, सारा, मैं तुम्हारी इस आदत से बड़ी परेशान हूँ। मोहल्ले के बच्चे अपने घर ले आती हो और उनके वालिदैन हमारा दरवाज़ा पीट पीट कर ये सुनाते हैं कि पता नहीं हमारे बच्चे कहाँ चले जाते हैं। आपकी बेटी बगैर बताए हमारे बच्चे को अपने घर ले आती है। चाहती क्या हो तुम? अम्मी, अम्मी मैं बच्चा चाहती हूँ, सारा ने बड़ी मासूमियत से कहा था। उसकी माँ की तो हैरत से आंखें फैल गई थी। कहने लगी, क्या पागल हो गई हो? सारा कहने लगी, ये जो फौजिया खाला है ना, वो भी आपके जितनी है और अभी 4 साल पहले अल्लाह से मुन्ना लेकर आई हैं। अस्पताल जाकर, अम्मी तुम भी रुकना अस्पताल में, मुझे एक छोटा सा मुन्ना ला दो ना। कसम से अम्मी, मैं खुद संभाल लूंगी और फिर मोहल्ले के बच्चों को भी अपने घर नहीं लाऊंगी। सारा की वालिदा ने उसे गुस्से से देखा था। कहने लगी, ऐसा करती हूँ तेरी शादी कर देती हूँ, फिर ले आना अल्लाह से तूने जितने मुन्ने लेने होंगे। तौबा है, मेरी क्या उम्र है बच्चा पैदा करने की। सारा पढ़ाई में बहुत कमज़ोर थी, पर अपनी क्लास में भी बड़ी मुश्किल से ही पास होती थी, इसलिए आगे उसने आर्ट्स ली थी, साइंस नहीं। बड़ी मुश्किल से मैट्रिक पास किया था, वो भी 16 की उम्र में, और उसके बाद पढ़ाई को खैराबाद कह दिया था। उसके कमरे में बहुत सारे खिलौने थे, टेडी बियर, डॉल। उसके वालिद इमरान साहब सऊदी अरब में काम करते थे। जब भी सऊदी अरब से वापस आते तो उसके लिए ढेर सारे खिलौने लेकर आते थे, लेकिन सारा को बस बच्चे बहुत अच्छे लगते थे। वो अपने खिलौने तक मोहल्ले के छोटे छोटे बच्चों को दे देती थी। मोहल्ले में किसी के घर भी बच्चा पैदा होता तो वो भागी दौड़ी जाती, छोटे मासूम बच्चे को पकड़कर उसे गौर से देखती रहती, उसके छोटे छोटे हाथों को देखती रहती। इन्हीं दिनों काशिफ के ससुराल वालों ने कहा कि उन्हें शादी चाहिए, वो मजीद इंतजार नहीं कर सकेंगे। शादी सिर्फ काशिफ की होनी थी, लेकिन रेयान के वालिद को जब पता चला कि सारा के वालिद इमरान साहब सऊदी अरब से आए हैं, तो वो उनसे मिलने के लिए अक्सर इमरान साहब के घर जाते थे, जब भी वो सऊदी अरब से वापस आते। इस बार उन्होंने इमरान साहब को कुछ परेशान देखा तो पूछने लगे। वो कहने लगे, बस अब बूढ़ा हो गया हूँ, अकेले कोई काम नहीं होता। अक्सर थक कर आता हूँ तो खाना भी खुद बनाना पड़ता है। सोच रहा हूँ बीवी को साथ ले जाऊँ, लेकिन मसला बेटी का है और सादिया की जिस कंपनी में काम करता हूँ वहाँ बीवी को तो लाने की इजाज़त है, लेकिन बच्चों को नहीं, वरना मैं रोहा को भी ले जाता। बस इसी परेशानी में मुब्तला हूँ। वो कहने लगी, तो तुम ऐसा करो, रोहा का निकाह मेरे बेटे अजमीर से कर दो। ये सुनकर इशफाक साहब कहने लगे, अभी वो छोटी है, बस 16 साल की तो है और इकलौती भी है, उसमें बचपना बहुत ज़्यादा है। शादी की जिम्मेदारी मुझे नहीं लगता कि वो निभा पाएगी। वो कहने लगे कि तुम बेफिक्र रहो, तुम्हारी बेटी को मैं अपनी सर आंखों पर बिठा कर रखूँगा, उसे माँ बाप की कमी महसूस नहीं होगी। निकाह तो मैं इसीलिए करना चाहता हूँ ताकि लोगों के मुंह बंद हो सके, कोई भी तुम्हारी बेटी की तरफ उंगली न उठा सके। बाकी अजमीर को मैं समझा दूंगा, वो रोहा को बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा। उस वक्त अजमीर की उम्र 24 साल थी। शादी की ख्वाहिश भी उसे थी। फिर जब उसके वालिद ने उसे रोहा की तस्वीर दिखाई तो वो दिखने में कहीं से भी 16 साल की नहीं लग रही। वो एक शादी की तकरीब में खींची हुई तस्वीर थी, जिसमें उसके बाल खुले हुए थे, फैंसी सूट पहन रखा था, हल्का फुल्का मेकअप भी कर रखा था। अपनी उम्र से 2-3 साल बड़ी ही लग रही थी, इसीलिए सीधा अजमीर के दिल पर जाकर लगी थी। उसने कहा, ठीक है, मुझे कोई एतराज़ नहीं। अजमीर को पता था कि रूहा के वालिदैन सऊदीया जाने वाले हैं, इसीलिए निकाह जल्दी होना है। उमैर के साथ उसकी भी शादी की तारीख उस दिन तय हो चुकी थी। बड़ी ख्वाहिश थी अजमीर की कि एक मुलाकात रूहा से हो जाए, लेकिन मुमकिन नहीं था। एक बार उसने अपने वालिदा से कहा भी कि मैंने लड़की को बराए रास्त देखना है, कुछ बातें करनी हैं, लेकिन उसकी वालिदा ने साफ मना कर दिया कि नहीं, पहले मुलाकात शादी पे ही कर लेना, बीच में बस 1 महीना ही तो है, कितना बुरा लगेगा कि हम ये कहेंगे कि भाई हमारे बेटे को चैन नहीं आ रहा, अपनी मंगेतर से मिलना चाहता है। अजमीर की वालिदा ने उसे शर्मिंदा किया था।
لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ اس کی بیوی اتنی لاؤبالی اور ناسمجھ ہوگی۔ شادی پر پہلے تو وہ رخصتی پر بہت روئی تھی، پھر شادی کی رات جب ازمیر کمرے میں آیا تو دل میں جذبات کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا تھا، اور اس کی بیوی بے چینی سے کمرے میں ٹہل رہی تھی۔ اسے تو لگا تھا کہ وہ بیڈ پر بیٹھی اس کی منتظر ہوگی۔ جیسے ہی ازمیر کمرے میں آیا، اسے بے چینی سے ٹہلتا دیکھ کر کچھ حیران ہوا۔ کبھی وہ بیڈ کے نیچے سے کچھ ڈھونڈ رہی تھی تو کبھی الماری کھول کر کچھ دیکھ رہی تھی۔ ازمیر نے کمرہ بند کیا اور اس سے کہنے لگا، یہ آپ کیا ڈھونڈ رہی ہیں؟ وہ کہنے لگی، وہ میرا بھالو، اماں نے کہا تھا میرا بھالو میرے سسرال میں میرے کمرے میں ہوگا، لیکن یہاں تو کہیں نظر نہیں آ رہا، کہاں ہے وہ؟ یہ سن کر ازمیر نے اسے حیرت سے دیکھا تھا۔ وہ لڑکی یوں بے چین تھی کہ اگر اسے اس کا بھالو نہیں ملا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ ازمیر کہنے لگا، آج کی رات میں تم نے بھالو کا کیا کرنا ہے؟ وہ اپنا سر کھجاتے ہوئے کہنے لگی، مجھے نیند نہیں آ رہی، میں بھالو کے بغیر نہیں سوتی، اور مجھے یہ کپڑے بھی اتارنے ہیں، مجھے بہت چبھ رہے ہیں۔ ازمیر کہنے لگا، دیکھو ابھی تو میں نے تمہیں جی بھر کر دیکھا بھی نہیں، تم سے باتیں بھی نہیں کی۔ وہ کہنے لگی، کون سی باتیں کرنی ہیں؟ دیکھو مجھے نیند آ رہی ہو تو مجھے کچھ بھی اچھا نہیں لگتا، مجھے بھی بہت سخت نیند آ رہی ہے، میں نے سونا ہے، مجھے میرا بھالو لا کر دو نا۔ اس کی آنکھوں سے بھی لگ رہا تھا کہ اسے نیند آ رہی ہے۔ ازمیر کو اس کی حرکتیں کچھ عجیب سی لگی تھی۔ شادی کے بعد لڑکیاں کچھ شرماتی ہیں، جھجکتی ہیں، نروس ہوتی ہیں، لیکن اس میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ نہ ہی شادی کی رات کے حوالے سے اس کے چہرے پر کوئی رنگ تھا، نہ شرم تھی۔ ازمیر فوراً سے اپنے کمرے سے باہر آیا۔ اس کے والدین ابھی لاؤنج میں ہی بیٹھے تھے۔ اشفاق صاحب نے انہیں کافی سارا کھانا بھی ساتھ ہی بھیج دیا تھا، وہ وہی فریزر میں رکھوا رہے تھے۔ جب وہ اپنی والدہ کو کہنے لگا، یہ کیا لڑکی ہے امی؟ ازمیر کی والدہ کہنے لگی، کیوں کیا ہو گیا؟ کہنے لگا، عجیب سی باتیں کر رہی ہے، سونا ہے، مجھے بھالو چاہیے، بھالو کے بغیر نہیں سوں گا۔ نہیں، مجھے تو یہ کچھ ایب نارمل سی لگ رہی ہے۔ ازمیر کی بات سن کر اس کی والدہ ہنسنے لگی، کہنے لگی، نہیں ایسی بات نہیں ہے، لاڈلی بہت ہے نا اپنے ماں باپ کی، پھر کوئی چھوٹا بہن بھائی نہیں ہے، اسی لیے کھلونے سے کھیلنے کی عادت ہے، آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہو جائے گی، تھوڑا سا سمجھانے کی کوشش کرو تم، پھر اتنی عمر کی بھی نہیں ہے، تم سے 10 سال چھوٹی ہے۔ یہ سن کر ازمیر کے ہوش اڑے تھے۔ وہ کہنے لگا، کیا مطلب؟ وہ بیچارہ تو انجانے میں ہی مارا گیا، کہنے لگا، نہیں مجھے تو یہ کچھ ایب نارمل سی لگ رہی ہے۔ ازمیر کی بات سن کر اس کی والدہ ہنسنے لگی، کہنے لگی، نہیں ایسی بات نہیں ہے، لاڈلی بہت ہے نا اپنے ماں باپ کی، پھر کوئی چھوٹا بہن بھائی نہیں ہے، اسی لیے کھلونوں سے کھیلنے کی عادت ہے، آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہو جائے گی، تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کرو تم، پھر اتنی عمر کی بھی نہیں ہے تو تم سے 10 سال چھوٹی ہے۔ یہ سن کر ازمیر کے ہوش اڑے تھے۔ وہ کہنے لگا، کیا مطلب؟ وہ بیچارہ تو انجانے میں ہی مارا گیا۔ کہنے لگا، آپ کا مطلب ہے یہ 15 یا 16 سال کی لڑکی ہے؟ اس کی والدہ کہنے لگی، ہاں بیٹا، بس 6 مہینے پہلے ہی اس نے میٹرک کیا ہے۔ وہ کہنے لگا، دکھنے میں تو نہیں لگ رہی۔ اس کی والدہ کہنے لگی، لیکن اتنی ہی ہے، بس بچپنا بہت زیادہ ہے، بچوں کے ساتھ کھیلتی تھی، اٹھتی بیٹھتی تھی، اسی لیے تھوڑا سا اسے وقت دو۔ ازمیر تو وہیں صوفے پر سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ کیا کچھ نہیں سوچا تھا اس نے آج کی رات کے حوالے سے، اور لڑکی بالکل نادان سی تھی، ہر بات سے بے خبر۔ ازمیر کی والدہ اس کے برابر میں بیٹھ گئی، کہنے لگی، بیٹا کیوں پریشان ہو؟ وہ کہنے لگا، امی آپ کو مجھے بتانا تو چاہیے تھا، میں ایسی لڑکی کے ساتھ کیسے گزارا کر سکتا ہوں؟ آپ جانتی ہیں مجھے میچور قسم کی لڑکیاں پسند ہیں، اور یہ لڑکی تو بالکل لاؤ بالی سی لگ رہی ہے۔ بہرحال وہ واپس کمرے میں آیا تو اپنا دوپٹہ اتارنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن وہ دوپٹہ اس کی چولی کے ساتھ اٹیچ تھا، کچھ سر پر بال پن لگی ہوئی تھی، اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ کیسے اتارے، آج تک اتنا ہیوی سوٹ اس نے پہنا ہی نہیں تھا۔ ازمیر نے جب اسے الجھتے دیکھا تو کہنے لگا، رکو میں اتار دیتا ہوں۔ اس نے دروازہ بند کیا، کنڈی لگائی، ڈریسنگ کے پاس آ کر روحا کا دوپٹہ اتارنے لگا۔ خوبصورت وہ اتنی لگ رہی تھی کہ گستاخی کرنے کو دل مچل رہا تھا، لیکن وہ ازمیر کے ہر جذبے سے انجان تھی۔ ازمیر نے اس کا دوپٹہ اتار کر ایک طرف رکھ دیا، پھر اس کی زیورات اتارنے لگا، لیکن اب دل پر قابو پانا مشکل ہو رہا تھا۔ اسے زیورات سے آزاد کرنے کے بعد وہ اس کی گردن پر اپنے لب رکھ چکا تھا۔ ایک کرنٹ تھا جو روحا کو لگا تھا۔ بے ساختہ اس نے ازمیر کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے کو دھکا دیا۔ اس آفت کے لیے ازمیر بالکل بھی تیار نہیں تھا۔ وہ روحا کو بڑی حیرت سے دیکھنے لگا، کہنے لگا،
یہ کیا بدتمیزی ہے؟ وہ کہنے لگی، بے شرم، کنڈے، موالی، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے ساتھ ایسی گندی حرکت کرنے کی؟ رک جاؤ، میں ابھی تمہاری امی کو شکایت لگاتی ہوں۔ اس سے پہلے کہ وہ کمرے سے باہر جاتی، ازمیر اس کا بازو پکڑ کر اسے اپنے مقابل کھڑا کر چکا تھا۔ کہنے لگا، ایسی باتیں ممی کو نہیں بتاتے، ادھر بیٹھو، میں تمہیں کچھ سمجھاتا ہوں۔ ازمیر کو لگا شاید میاں بیوی کے رشتے کی نزاکت کو سمجھتی نہیں، وہ تھوڑا سمجھائے گا تو سمجھ جائے گی، لیکن اس نے سب سے پہلے اپنا بازو ازمیر کے ہاتھ سے پیچھے کیا۔ کہنے لگی، مجھے نیند آ رہی ہے، مجھے کسی کی کوئی بات نہیں سننی، میرا بھالو لا کر دو ابھی اور اسی وقت۔ ازمیر کا دل چاہا کہ اس لڑکی کا سر پکڑ کر اپنے سر پر دے مارے، پوری رات اس نے اس کی برباد کر کے لگ دی تھی اپنی حماقتوں کی وجہ سے۔ رات کے 1 بجے وہ گاڑی نکال کر باہر گیا، وہ کوئی گفٹ شاپ دیکھ رہا تھا جو کھلی ہو، ایک آدھ شاپ تھی جو بالکل بند ہونے والی تھی، وہیں جا کر اس نے ایک بڑا سا ٹیڈی بیئر خریدا اور لا کر روحا کو دیا۔ پھر وہ بیڈ پر اپنے بھالو کے ساتھ لپٹ کر سو گئی اور ازمیر اس کی شکل دیکھتا رہ گیا۔ اگلے روز ولیمے والے دن بھی وہ ولیمے کے جوڑے میں بہت الجھی سی تھی اور ازمیر کا موڈ بے حد خراب تھا۔ ایک تو خوبصورت بیوی تھی، لیکن اس کے جذبات کا روحا کو بالکل بھی احساس نہیں تھا۔ آتے ہی کہنے لگی، جلدی سے میرا دوپٹہ اتارو، یہ زیور اتارو، مجھے بہت الجھن ہو رہی ہے۔ ازمیر تو بس اس کی شکل دیکھتا رہ گیا، آج تو وہ ویسے بھی تب کے رس نے انکار کر دیا۔ کہنے لگا، اپنے کام خود کرو تم، کون سا میرے جذبات کا احساس ہے تمہیں؟ کل کی پوری رات اکیلی سوئی رہی، پتہ نہیں میں نے کیا کیا سوچ رکھا تھا، ایسا بھی نہیں ہوتا، کوئی لڑکی اتنی بھی بے وقوف نہیں ہوتی جتنی تم ہو۔ غصے سے اس نے تب کر یہ بات کہی تھی، روحا کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ اس نے بڑی مشکل سے اپنا دوپٹہ اتارا، پھر اپنے زیورات اتارنے لگی، پھر انہیں ویسے ہی ڈریسنگ پر پھینک دیا۔ ازمیر کہنے لگا، اٹھاؤ انہیں اور طریقے سے سب سمیٹ کر دراز کے اندر رکھو اور اسے لاک کرو۔ ازمیر کا سخت لہجہ سن کر کہنے لگی، میں تمہاری شکایت لگاؤں گی، دیکھ لینا۔ یہ کہتے ہوئے وہ رونے لگی، امی نے کہا تھا تمہارا دولہا بہت اچھا ہوگا، تمہیں ڈانٹے گا نہیں، تم وہاں بہت خوش رہو گی، تم نے تو مجھے دوسرے ہی دن ڈانٹنا شروع کر دیا۔ ازمیر کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا، اس نے گہری سانس لی اور اس کے پاس آ گیا، وہ بھی کیا کرتا اپنے جذبات کے ہاتھوں مجبور تھا۔ پھر اس کے آنسو صاف کیا اور کہنے لگا، اچھا نہیں ڈانٹتا۔ پھر اس کے زیورات خود ہی باکس میں ڈال کر اس نے لاکر میں رکھ دیے۔ تب تک وہ الماری سے اپنا آرام دہ لباس نکال کر واش روم میں چلی گئی۔ ڈھیلی ڈھالی شرٹ اور ڈھیلا ڈھالا ٹراؤزر پہن کر اسے کچھ سکون ملا تھا۔ اپنا ہاتھ منہ دھوئے کمرے سے باہر آتے اس نے 2 چٹیاں باندھی اور پھر اپنا بھالو تکڑ کر بیڈ پر لیٹ گئی۔ ازمیر کی تو جیسے اسے دیکھ کر نیندیں ہی اڑ گئی تھی، پتہ نہیں وہ کیوں اتنے آرام سے سو جاتی تھی۔ وہ روحا کے پاس آ گیا اور کہنے لگا، کچھ دیر باتیں کریں، لیکن وہ جمہائی لیے جا رہی تھی۔ نہیں، مجھے تو نیند آ رہی ہے، کل کر لیں گے نا باتیں، اماں مجھے 9 بجے سونے لٹا دیتی تھی اور اب تو 1 بج رہا ہے۔ وہ نیند سے بے حال ہو رہی تھی اور اس کی نیند سے چور آنکھیں ازمیر پر چین چرا رہی تھیں۔ جب اس کا بس نہیں چلا تو تکیہ درست کر کے بیڈ پر ہی لیٹ گیا، لیکن روحا کو پرواہ تک نہیں تھی۔ رات کو جب وہ گہری نیند سو گئی تو ازمیر نے اس کا بھالو بڑی آہستگی سے پیچھے کیا۔ اس کا منموہنا روپ دیکھ کر دل میں بہت کچھ ہو رہا تھا، کب تک وہ اپنے جذبات پر قابو پاتا؟ اسی لیے اس کے تکیے پر سر رکھ کر اس کے ساتھ لیٹ گیا، اسے اپنے حصار میں لے لیا، مگر کسی کے حصار میں اپنے آپ کو قید محسوس کر کے روحا کی آنکھ کھلی۔ تب تک اس میں گرم سانسیں اسے اپنے چہرے پر محسوس ہونے لگیں۔ فوراً سے اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے کو دھکا دیا۔ اس افتاد کے لیے ازمیر بالکل بھی تیار نہیں تھا، وہ روحا کو بڑی حیرت سے دیکھنے لگا، کہنے لگا، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ وہ کہنے لگی، بے شرم، کنڈے، موالی، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے ساتھ ایسی گندی حرکت کرنے کی؟ رک جاؤ، میں ابھی تمہاری امی کو شکایت لگاتی ہوں۔ اور کہنے لگی، پیچھے ہٹو، یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ کہنے لگا، پلیز روحا مجھے اپنے قریب آنے دو نا، رہا نہیں جا رہا، مجھے اتنا تو حق حاصل ہے کہ میں تم سے تسکین حاصل کروں، مجھ سے رہا نہیں جا رہا، میری بھی مجبوری سمجھو پلیز۔ وہ ملتجی ہوا تھا، اپنے سلگتے ہوئے لب اس نے جیسے ہی روحا کے نرم و ملائم ہونٹوں پر رکھے تو وہ مچل کر ہی گئی۔ اس سے پہلے کہ محبت کا پہلا لمس اس کے ہونٹوں پر رکھتا، روحا برے طریقے سے کانپ گئی، جلدی سے اپنے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ ازمیر نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور کہنے لگا، ہاتھ ہٹاؤ، شوہر کو اتنا بھی پریشان نہیں کرتے، کم آن، ہاتھ ہٹاؤ۔ لیکن وہ اپنے ہونٹوں پر مضبوطی سے ہاتھ رکھے نفی میں سر ہلانے لگی۔ ازمیر نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ایک ہاتھ سے ہٹائے۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کے ہونٹوں سے خود کو سیراب کرتا، وہ آنکھیں بند کیے زور زور سے چلانے لگی، بچاؤ بچاؤ بچاؤ۔
یہ سن کر ازمیر یکدم پیچھے ہٹا۔ وہ کہنے لگی مجھے کوئی بچاؤ۔ اس وقت اچانک سے باہر دروازے پر دستک ہوئی۔ ازمیر کا تو بس نہیں چل رہا تھا کہ اس لڑکی کے ساتھ کیا نہ کر گزرے۔ کیا جواب دے گا وہ سب کو کہ سامنے سے کیوں پاگلوں کی طرح شور مچا رہی ہے؟ وہ بھی رات کے اس پہر؟ اس کی والدہ تھی۔ کیا ہوا؟ دروازہ کھولو۔ روحا نے جھٹ سے ازمیر کو خود سے پیچھے کیا، جلدی سے کھڑی ہوئی اور دروازہ کھول دیا۔ ازمیر بھی اس وقت تک اچھل کر بیڈ سے نیچے اتر کر کھڑا ہو چکا تھا۔ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اس سچویشن کو سنبھالے تو سنبھالے کیسے۔ تبھی روحا نے کمرے کی لائٹ بھی جلا دی۔ روتے ہوئے وہ ازمیر کی والدہ کے گلے لگ گئی، کہنے لگی یہ جو میرا دلہا ہے نا، یہ بہت گندی حرکتیں کرتا ہے۔ یہ سن کر ازمیر کی والدہ نظریں چرا کر رہ گئیں، اور ازمیر یوں شرمندہ تھا کہ بس نہیں چل رہا تھا کہ کہاں چلا جائے۔ اس کی والدہ کہنے لگی بیٹا کیا ہوا؟ کہنے لگی یہ میرے ساتھ۔ اس سے پہلے کہ وہ ساری پول پٹاری کھولتی، ازمیر فوراً سے اپنی ماں کے پاس آیا اور کہنے لگا کچھ نہیں ہوا امی، ایسا کریں اسے آپ اپنے کمرے میں سلا لیں، اسے کچھ عقل دیں۔ مجھے پتا ہوتا ہے کہ آپ لوگ میرے ساتھ یہ سب کرنے والے ہو تو باخدا میں نکاح سے انکار کر دیتا۔ بہت احمق قسم کی لڑکی ہے یہ کہہ کر وہ اپنا تکیہ اور لحاف اٹھا کر باہر چلا گیا اور دوسرے کمرے میں جا کر لیٹ گیا، اپنا دل جلانے لگا۔ دوسری طرف روحا روئے جا رہی تھی۔ نغمہ بیگم نے اسے چپ کروایا۔ وہ اسے کیا سمجھاتی وہ کچھ سمجھنا چاہ ہی نہیں رہی تھی۔ انہوں نے بہت کہا کہ وہ تمہارا شوہر ہے، اگر تمہاری پاس آتا ہے تو کوئی بات نہیں، لیکن وہ کہنے لگی نہیں، وہ بہت گندا ہے، آپ کو نہیں پتا اس نے میرے ساتھ کیا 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 ہے۔ اپنے بیٹے کے بارے میں وہ اس قسم کی باتیں تو سننے کے موڈ میں بالکل بھی نہیں تھیں۔ ہر رشتے کا ایک لحاظ ہوتا ہے۔ وہ کہنے لگی اچھا ٹھیک ہے، تم چپ تو ہو جاؤ، رو کیوں رہی ہو؟ کہنے لگی اس نے میرا بھالو بھی پیچھے پھینک دیا، پھر اپنے بھالو کو پکڑ کر ساتھ لگا لیا۔ کہنے لگی میں سو جاؤں؟ وہ کہنے لگی ہاں لیٹ جاؤ۔ کہنے لگی آپ کا بیٹا تو نہیں آئے گا نا کمرے میں؟ مجھے تو اس سے ڈر لگتا ہے۔ نغمہ بیگم کہنے لگی نہیں آتا، میں اسے منع کر دوں گی، تم سو جاؤ۔ یہ سن کر وہ کچھ مطمئن ہوئی اور دوبارہ بیڈ پر جا کر بیٹھ کر سو گئی۔ نغمہ بیگم بھی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ سب ناشتے کے وقت بس جب دوسرے کمرے سے باہر آیا تو لائبہ اور عمر دونوں ہی اسے دیکھ رہے تھے۔ صبح ناشتے کے وقت ازمیر جب دوسرے کمرے سے باہر آیا تو لائبہ اور عمر دونوں ہی اسے دیکھ رہے تھے۔ عمیر نے اسے چھیڑا تھا کہ کیا بات ہے دلہے میاں، یہ الگ کمرے کا کیا سین ہے؟ ازمیر پہلے ہی تپا ہوا تھا، کہنے لگا بس جب قسمت خراب ہوتی ہے نا تو دوسرے کمروں میں ہی سونا پڑتا ہے۔ یہ کہتے ہوئے ٹیبل پر بیٹھ گیا۔ نغمہ بیگم اس وقت ناشتہ لگوا چکی تھی، کہنے لگی ازمیر چپ چاپ ناشتہ کرو۔ وہ چپ چاپ بیٹھ گیا پر اپنی ماں کو شکوہ نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ کچھ دیر میں شلوار قمیض میں ملبوس روحا بھی کمرے سے باہر آ گئی تھی۔ وہ نغمہ بیگم کے ساتھ بیٹھ گئی۔ لائبہ کہنے لگی ارے یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ اپنے میاں کے ساتھ بیٹھو، اسے ناشتہ دو، بیچارہ اکیلے ہی خود ناشتہ کر رہا ہے۔ وہ ساتھ ساتھ ناشتہ بھی کر رہی تھی اور عمیر کو بھی کروا رہی تھی۔ وہ کہنے لگی مجھے نہیں بیٹھنا اس کے پاس، یہ بہت گندا ہے۔ ازمیر کی تو بریڈ حلق میں پھنسی تھی کہ کہیں وہ رات والی کوئی بات سب کے سامنے ہی نہ کہہ دے۔ عین اسی وقت ازمیر کے والد بھی آ کر ناشتے کے لیے بیٹھ گئے۔ تبھی نغمہ بیگم نے روحا کے کان میں سرگوشی کی کہ بیٹا چپ چاپ ناشتہ کرو، ایسی باتیں کسی سے نہیں کہتے، اور سب کے سامنے تو بالکل نہیں کہتے، خبردار جو تم نے کسی سے کچھ بھی کہا تھا۔ روحا کے ماتھے پر بل پڑے ہوئے تھے۔ چپ چاپ پلیٹ میں آملیٹ ڈالا اور بریڈ کے ساتھ کھانے لگی۔ روحا نے ناشتہ کیا اور اس کے بعد گھر کے لان میں آ گئی۔ رنگ برنگے پھول دیکھ کر اس کے چہرے پر ایک مسکان چھائی تھی۔ جلدی سے آئی، گلاب کے، موتیے کے اور گیندے کے پھول توڑ کر اپنے دوپٹے میں بھرنے لگی۔ ازمیر جو باہر آیا تو کہنے لگا یہ کیا کر رہی ہو؟ کہنے لگی اس کا گلدستہ بناؤں گی، مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ اس کی شفاف چہرے پر معصومیت دیکھ کر پھر سے اپنا غصہ بھول بیٹھا۔ کہنے لگا لاؤ ایک گلاب تمہارے بالوں پر لگا دوں، لیکن وہ پیچھے ہٹ گئی۔ کہنے لگی جی نہیں، تم بہت گندے ہو، میں تمہیں اپنے پاس بھی نہیں آنے دوں گی۔ ازمیر کہنے لگا اچھا، کب تک مجھے اپنے پاس نہیں آنے دو گی؟ ایک نہ ایک دن تو میں تمہارے پاس ضرور آؤں گا، اور جس دن آؤں گا نا اس دن تمہاری جان نکل دوں گا، میرے صبر کو مت آزماؤ۔ یہ کہہ کر وہ باہر جا چکا تھا اپنے دوستوں میں۔ روحا نے سارے پھول اکٹھے کیے اور اپنے کمرے میں رکھے گلدان میں ڈال دیے۔ شام کو ازمیر جب اپنے دوستوں سے مل کر واپس آیا تو دیکھا روحا کمر پر دوپٹہ باندھے محلے کے بچوں کے ساتھ بیٹ بال کھیل رہی تھی۔ حالانکہ اس کے پاس سب بنگلے بنے ہوئے تھے، لیکن اکثر شام کو نارمل لڑکے لڑکیاں باہر آ جاتے، کوئی بیڈمنٹن کھیلتا تو کوئی بیٹ بال، اور وہ بچوں کے ساتھ بچی بنی کھیل رہی تھی۔ اس کو اس حلیے میں دیکھ کر ازمیر کو بہت عجیب لگا، کیونکہ اس کے دوست اسے گھر تک گاڑی میں چھوڑنے آئے تھے۔ وہ انہی سب باتوں میں مصروف تھا جب بال اس کے دوست کی گاڑی کے بونٹ پر لگی۔ وہ کہنے لگا یہ کون بدتمیز ہے؟ لیکن جیسے ہی ازمیر کی نظر سامنے پڑی تو ہوش اڑ گئے۔
کیونکہ اس کے دوست اس کی بیوی سے ہی ملنے کے لیے آ رہے تھے۔ کیا ہمیں بھابھی سے ملواؤ، ان کے ہاتھ کی چائے پئیں گے۔ اور بھابھی صاحبہ گلی میں بچوں کے ساتھ کرکٹ کھیل رہی تھی۔ ازمیر کا دوست کہنے لگا، بڑی عجیب لڑکی ہے، اتنی بڑی ہو کر بچوں کے ساتھ کھیل رہی ہے۔ ازمیر تو غیرت کے مارے نظریں ہی نہیں اٹھا پا رہا تھا۔ پھر گاڑی سے نیچے اتر کر کہنے لگا، اچھا ٹھیک ہے، تم لوگ جاؤ۔ وہ کہنے لگے، ایسے کیسے جائیں؟ تم تو کہہ رہے تھے کہ اپنی بیوی کے ہاتھ کی چائے پلاؤ گے، ہم بھابھی کے ہاتھ کی چائے پیے بغیر تھوڑی جائیں گے۔ وہ کہنے لگا، ابھی جاؤ یہاں سے، پھر کبھی پلا دوں گا، شاید وہ میکے گئی ہے۔ ازمیر نے بہانہ بنایا۔ شادی بھی افراتفری میں ہوئی تھی کہ ٹھیک سے اپنے دوستوں کو بلا بھی نہیں پایا تھا، اور جس ولیمے میں اس کے دوست اس کی بیوی کو دیکھ چکا تھا وہ تو شرمندہ ہو کر رہ گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ اس کے دوست واپس جاتے، روحا نے اسے دیکھ لیا۔ کہنے لگی، ازمیر۔ پھر ایک بچے سے کہنے لگی، ٹھہرو، ابھی میں اپنے میاں کو بتاتی ہوں کہ تم کتنے بڑے بے ایمان ہو، میں آؤٹ بھی نہیں ہوئی اور تم نے مجھے آؤٹ کہنا شروع کر دیا ہے، چلاؤ میرے ساتھ۔ وہ ایک 10 سال بچے کا ہاتھ پکڑے ازمیر کے پاس گئے۔ کہنے لگی، دیکھو ازمیر کتنا بے ایمان ہے کہ میں آؤٹ بھی نہیں ہوئی اور کہنے لگا میں آؤٹ ہو گئی ہوں، بال وکٹ پر لگی ہی نہیں تھی، میں نے خود دیکھا تھا۔ ازمیر کا دوست جو کہ جانے کے لیے گاڑی پیچھے کر رہا تھا، اس نے جھٹکے سے گاڑی روکی، پھر گاڑی سے اتر کر ازمیر کے پاس آ گیا۔ ازمیر روحا سے کہنے لگا، تم اندر جاؤ۔ وہ کہنے لگی، ایسے کیسے اندر جاؤں، میں پہلے اپنی گیم پوری کھیلوں گی۔ وہ کہنے لگا، روحا اندر جاؤ۔ تب تک دوست حیدر اس کے پاس آ چکا تھا۔ کہنے لگا، یہ کون لڑکی ہے؟ وہ کہنے لگی، میں تو اس کی بیوی ہوں، یہ میرا شوہر ہے، آپ کی تعریف۔ یہ سن کر حیرت سے حیدر نے اسے سر سے لے کے پیر تک دیکھا اور کہنے لگا، ازمیر یہ تمہاری بیوی ہے؟ تم تو کہہ رہے تھے بہت ڈیسنٹ، تمیزدار۔ یہ لڑکی تو پہلی ہی ملاقات میں روحا ازمیر کا پول کھول چکی تھی۔ ازمیر تو جیسے نظریں ہی نہیں اٹھا پا رہا تھا۔ اس نے تو روحا کی بڑی تعریفیں کی تھی تاکہ اس کی کچھ عزت رہ جائے، کیونکہ سب دوستوں میں وہ سب سے زیادہ نخرے باز تھا۔ کہتا تھا، مجھے کوئی بھی عام لڑکی پسند نہیں آتی، میں تو بڑی ہی سمجھدار سلجھی ہوئی لڑکی سے شادی کروں گا۔ لیکن روحا تو بالکل اس کے برعکس تھی۔ اس کا دوست حیدر اپنے کندھے اچکاتا ہوا واپس چلا گیا۔ ازمیر نے اس کا بازو پکڑا اور اس کے ہاتھ سے بیٹ پکڑ کر زمین پر پھینکا اور اسے اپنے گھر کے اندر لے گیا۔ گھر والے بالکل بے خبر تھے کہ وہ باہر بچوں کے ساتھ کرکٹ کھیل رہی ہے۔ جیسے ہی اندر آیا، لاؤنج میں لائبہ صاف ستھرے کپڑے پہنے، میک اپ کیے نغمہ بیگم کے ساتھ بیٹھی چائے پی رہی تھی۔ امیر شاید کسی سے ملنے گیا تھا۔ اس کو سلیقے طریقے سے بیٹھے چائے پیتا دیکھ ازمیر نے اپنی ماں کے پاس جا کر روحا کا ہاتھ چھوڑا اور کہنے لگا، یہ باہر کیا کر رہی تھی؟ کس سے پوچھ کر گئی تھی؟ امی، کیا آپ نے اسے باہر جانے کی اجازت دی تھی؟ بڑے غصے سے پوچھ رہا تھا۔ نغمہ بیگم تو اس کا حلیہ دیکھ کر حیران تھی۔ جگہ جگہ کپڑوں پر مٹی لگی ہوئی تھی، پسینے سے چہرہ بھرا ہوا تھا، ہاتھوں پر بھی مٹی لگی ہوئی تھی۔ نغمہ بیگم کہنے لگی، بیٹا کہاں سے آ رہی ہے؟ جواب ازمیر نے دیا۔ کہنے لگا، محلے کے بچوں کے ساتھ کرکٹ کھیل رہی تھی، اور آپ کو پتہ ہے میں حیدر کے ساتھ آیا تھا، کتنی شرمندگی اٹھانی پڑی مجھے۔ میں نے امی آپ سوچ بھی نہیں سکتی ہیں، اگر اس کی یہ حرکتیں رہی نا تو بخدا میں اس کے ساتھ زندگی نہیں گزاروں گا۔ اس نے ادھر لائبہ کا بھی لحاظ نہیں کیا، بولتا ہوا کمرے میں چلا گیا۔ روحا کہنے لگی، مجھے بھی نہیں رہنا اس کے ساتھ، مجھے آپ میری امی ابو کے گھر چھوڑیں، جب دیکھو ڈانٹتا ہی رہتا ہے، یہ مت کرو وہ مت کرو، یہاں مت بیٹھو وہاں مت بیٹھو، مجھے نہیں رہنا اس کے ساتھ۔ نغمہ بیگم نے کہا، ادھر آؤ، میرے پاس آ کر بیٹھو۔ کہنے لگی، دیکھو بیٹا تمہاری شادی ہو گئی ہے۔ کہنے لگی، تو کیا ہو گیا، شادی تو ہوئی ہے۔ کہنے لگی، شادی کے بعد لڑکیاں یوں محلے والوں کے بچوں کے ساتھ کرکٹ نہیں کھیلتی، تم بڑی ہو گئی ہو۔ کہنے لگی، ہاں تو پھر میں تو اپنے گھر میں بھی کھیلتی تھی بچوں کے ساتھ کرکٹ، کرکٹ کھیلنا کوئی گناہ تھوڑی ہے۔ نغمہ بیگم کی بات سمجھانے کے بعد بھی روحا کی صحت پر کوئی خاص فرق نہیں پڑا تھا۔ ایک بار وہ باہر گلی میں کھڑی تھی جب سامنے والے بنگلے سے کچھ بچے باہر آئے۔ ایک بچے نے ایک چھوٹے سے بچے کو پکڑ رکھا تھا، بالکل 8-9 ماہ کا، اور اس نے 8-9 ماہ کے بچے کو دیکھ کر روحا فٹافٹ سے اس کے گھر کے پاس آ گئی۔ اس بچے سے کہنے لگی، لاؤ اسے مجھے دو۔ اس نے پکڑا دیا۔ یہ وہی لڑکا تھا جس کے ساتھ کرکٹ بھی کھیلتا تھا۔ وہ کہنے لگا، آنٹی آپ اس کو پکڑیں، میں 2 منٹ میں آتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ بچہ اندر چلا گیا۔ روحا نے کافی دیر اس بچے کا انتظار کیا لیکن وہ باہر نہیں آیا۔ تب اس بچے کو اپنے گھر پر لے کر آ گئی۔ لان میں بیٹھ کر اس کے ساتھ کھیلنے لگی۔ 2 گھنٹے گزر گئے۔ روحا تو اس بچے میں ایسی مگن تھی کہ اسے احساس تک نہیں تھا کہ اس کی ماں اسے ڈھونڈ ڈھونڈ کر پاگل ہو رہی ہے، اور اس کے بڑے بھائی کو بھی یہ نہیں پتا تھا کہ روحا کا گھر کون سا ہے۔ یہی کہہ رہا تھا کہ یہاں آنٹی کھڑی ہوئی تھی، میں نے اسے پکڑایا تھا۔ بہرحال چوکیدار نے جب پہچان لیا تو اس نے کہا کہ آپ کا بچہ تو ہمارے گھر پر ہے۔
तब तक नगमा बेगम और लॉन में आकर बैठी थी और मुलाजमा से कहने लगी चाय यहीं बना कर ले आओ। छोटे से बच्चे को रोहा की गोद में देखकर पूछने लगी कि बेटा ये कौन है। उसी वक्त उस बच्चे की माँ आ गई और कहने लगी तुमने मेरा बच्चा ले रखा है और मैं दीवानों की तरह अपने बच्चे को ढूंढ रही हूँ। तुम्हें जरा भी एहसास है कि एक माँ पर क्या बीतती है जब इसका छोटा सा बच्चा उसे नजर ना आए। रोहा चुप थी। वो बच्चे कहने लगा ये आंटी जानबूझकर लेके आई थी, कहने लगी इसे मुझे पकड़ा दो। बहरहाल नगमा बेगम तो शर्मिंदा होकर रह गई थी। पास लाइबा ने भी बड़ी अजीब नजरों से रोहा को देखा था। औरत अपना बच्चा लेकर चली गई। नगमा बेगम कहने लगी बेटा ये क्या किया तुमने, ये लोग क्या सोचेंगे। तुम दूसरों के बच्चे चोरी करती हो। वो कहने लगी मुझे छोटे बच्चे अच्छे लगते हैं, मेरा जी चाहता है बस छोटे बच्चों को अपने पास रखा करूं। वक्त यूं ही गुजरने लगा। अजमीर ने बहुत चाहा कि फासलों को ख़त्म कर दे, लेकिन जब भी वो रूहा के करीब आने की कोशिश करता वो रोने लगती या चिल्लाने लगती। तंग आकर वो पीछे हट जाता था। लेकिन जब लाइबा प्रेग्नेंट हो गई तब अजमीर को भी कुछ हुआ था। अगर रूहा ने उसका साथ दिया होता तो यकीनन वो भी बाप बनने की खुशी को महसूस कर सकता था। उमैर ने सारे मोहल्ले में मिठाई बटवाई थी। वो बहुत खुश था, लाइबा का बहुत ख्याल रख रहा था और लाइबा भी इतरा रही थी। अजमीर ने खुद को मसरूफ कर लिया था। अब वो रूहा को कुछ भी नहीं कहता था। घर आता, खाना खाता और लैपटॉप लेकर बैठ जाता। लेकिन जब लाइबा के यहाँ बेटा हुआ तो रूहा की खुशी काबिले दीद थी। उसे तो लगा कि जैसे अल्लाह ने उसे खिलौना दे दिया है, अब तो उसी के साथ खेलेगी, बातें करेगी। लेकिन जैसे ही लाइबा घर आई और रूहा ने उसके बेटे को गोद में लिया तो कहने लगी रखो यहाँ, मेरा बच्चा है, इधर दो मुझे, गिरा दोगी तुम, अकल तो है नहीं तुम्हें, हर चीज़ को अपना भालू और खिलौना समझ लेती हो। खबरदार जो मेरे बेटे को हाथ भी लगाए तो। बड़े बुरे तरीके से लाइबा ने उसे डांटा था, इसीलिए रोते हुए अजमीर के पास आई थी। वो लैपटॉप पर मसरूफ था और कहने लगी मुझे बच्चा चाहिए, मुझे भी मुन्ना चाहिए। ये सुनकर अजमीर ने साल भर का किया हुआ सब्र एक तरफ रख दिया। आज तो खुद उसने कहा था, और बच्चे की ख्वाहिश रूहा को किस कदर थी इतना अंदाज़ा उसे 1 साल में हो चुका था, क्योंकि जहाँ भी बच्चा देखती थी पागलों की तरह बच्चे को गोद में पकड़ने के लिए लचकती थी। कई बार वो उसे मॉल लेकर जाता और उसे छोटे बच्चे नजर आ जाते तो अपनी शॉपिंग छोड़कर बच्चे की माँ के पास चली जाती कि ये कितना क्यूट है, मैं इसे 2 मिनट पकड़ लूँ। अजमीर कहता तुम्हें हो क्या जाता है बच्चों को देखकर। कहती ये आपको नहीं पता, मुझे बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं। बहरहाल आज तो जैसे अजमीर ने उसकी एक भी नहीं सुनी थी। उसके नाजुक होंठों को अपनी दस्तरस में लेकर उसकी चीखों का गला घोंट दिया था। पूरी रात अपनी मनमानियां करता रहा। वो रोती, आंसू बहाती तो कहता मुन्ना चाहिए ना तुम्हें, तुम्हें मुन्ना ही तो दे रहा, फिर तुम छोटे छोटे बच्चों की बातें करना, तुम्हारा मुन्ना बहुत प्यारा होगा, बिल्कुल मेरी तरह, आंखें तुम्हारी तरह, नन्हे मुन्ने से हाथ, छोटी छोटी आंखें, मासूम सा वजूद। ये सुनकर रूहा को अपनी आंखों के सामने एक बच्चे का तस्वर आने लगता। लेकिन जब अजमीर की शिद्दतें सहनी पड़ती तो तड़प कर रह जाती। कभी उसे पीछे करने की कोशिश करती तो वो उसका हाथ पीछे कर देता, कभी उसके आंसू अपने लबों से साफ कर देता तो कभी उसका एहतजाज अपने होंठों से बंद कर देता। आज वो 1 साल बाद बड़ी पुरसकून नींद सो रहा था, लेकिन रूहा बेहद परेशान थी। पहली बार ऐसे रिश्ते से मुतारिफ हुई थी, पहली बार तकलीफ को सहा था। बच्चे की ख्वाहिश न होती तो शायद आज उसे करीब न आने देती, लेकिन ये नहीं पता था कि मुन्ने को पाने के लिए इतनी ज़्यादा तकलीफ सहनी पड़ती है। उसे तो ये तकलीफ भी बहुत लग रही थी, बाकी आने वाली तकलीफ़ों से तो वो बिल्कुल बेखबर थी। नींद से बेहाल हो चुकी थी, इसीलिए करवट बदलकर सो गई। सुबह सबसे पहले अजमीर की आंख खुली। अपने पहलू में रूहा को देखकर उसके चेहरे पर मुस्कान सजी थी, लेकिन उसका कुमलाया हुआ चेहरा देखकर पूरी रात याद आई थी। नए सिरे से उस पर फिर से प्यार आया था। उसका बिखरा बिखरा वजूद भी बहुत अच्छा लग रहा था। उसके माथे पर बोसा दिया तो वो हड़बड़ाकर उठ बैठी। अजमीर को अपने करीब देखकर फौरन से पीछे हटी। एक खौफ था जो उसके चेहरे पर छाया हुआ था। अजमीर ने कहा क्या हुआ? वो रूठे लहजे में कहने लगी हाथ मत लगाना। अजमीर ने कहा देखो जो कुछ हमारे बीच हुआ है ना, सब मियाँ बीवी के बीच में होता है। मैंने कुछ अनोखा तो तुम्हारे साथ नहीं किया, और खबरदार जो तुमने अम्मी या लाइबा भाभी से या किसी और से भी इस बात का जिक्र किया, ये बुरी बात होती है, ऐसी बातें किसी से नहीं करते। वो बड़ी हैरत से अजमीर को देख रही थी। कहने लगी ऐसे ही सब करते हैं क्या? सब लोग अपनी बीवी पर ऐसे ही जुल्म करते हैं क्या? उमैर भाई ने भी लाइबा भाभी के साथ ऐसा ही सब कुछ किया था, उन्हें भी इतना ही दर्द हुआ होगा ना? कितने बुरे हैं ना आप भी और आपके भाई भी। अजमीर की बेवकूफ़ाना बातें सुनकर वो बस मुस्कुरा ही सकता था। कहने लगा सब ऐसा करते हैं और उसके बाद मुन्ना आता है, समझी? रूहा के दिल में खौफ सा बैठ चुका था। अजमीर उठकर बैठ गया था। अपने ऑफिस के कपड़े भी उसने खुद ही निकाले थे, लेकिन रूहा की कमर में वाकई बहुत दर्द था। जब वो नहाकर तैयार हुआ तो रूहा को गुस्ल का सारा तरीका समझाकर कमरे से बाहर निकला।
سب کچھ اس کے لیے بالکل الگ سا تھا۔ اٹھ کر اس نے غسل کیا، کپڑے تبدیل کیے، پھر کمرے سے باہر آئی تو نغمہ بیگم ملازمہ سے ناشتے کا کہہ رہی تھیں۔ روحا سے کہنے لگیں، بیٹا تب ناشتہ کرو۔ روحا نے ناشتہ کیا۔ لائبہ اپنے بیٹے کو پکڑے اس سے باتیں کر رہی تھی۔ وہ بڑی خاموشی سے لائبہ کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ لائبہ کے ماتھے پر بل پڑے، کہنے لگیں، بھابھی میں اسے نہیں گراؤں گی، میں بیٹھے بیٹھے اسے 2 منٹ پکڑ لوں۔ مجھے پتا ہے آپ نے بڑی تکلیفیں برداشت کر کے منا لیا ہے، آپ ڈرتی ہیں نا کہ اگر میں اسے لے کر کھڑی ہو جاؤں گی تو یہ گر جائے گا۔ ہاں، کیونکہ تم بہت لاپرواہ ہو، تمہیں نہیں پتا اولاد کتنی قیمتی چیز ہے اور عورت کتنی تکلیفیں جھیل کر اسے لیتی ہے، یہ وہی جانتی ہے۔ وہ کہنے لگی، میں بھی جان گئی ہوں، لائیے اسے مجھے دینا، میں اسے بہت آرام سے پڑھوں گی اور صوفوں سے اٹھوں گی بھی نہیں۔ لائبہ نے بڑی احتیاط سے اپنا بیٹا اس کی گود میں ڈالا تھا۔ اس کے ہاتھ، اس کی آنکھیں، اس کی معصوم حرکتیں دیکھ کر روحا اپنی تکلیف جیسے بھول ہی گئی تھی۔ اس کا ہاتھ چومنے لگی، کہنے لگی، کتنا سافٹ ہے، بالکل ٹیشو پیپر کی طرح۔ لائبہ کہنے لگی، ہاں بچے ایسے ہی ہوتے ہیں، نازک سے۔ کہنے لگی، رات کو اس کے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ لائبہ کہنے لگی، ہاں پوری رات سونے نہیں دیتا، جاگتا رہتا ہے۔ وہ کہنے لگی، پھر تو آپ کو بہت اچھا لگتا ہوگا نا بھابھی، آپ پوری رات اس کو لے کر بیٹھی رہتی ہوں گی، دیکھتی رہتی ہوں گی۔ لائبہ کہنے لگی، میری تو آنکھیں نیند سے بند ہو جاتی ہیں، میں تو عمیر کو پکنا دیتی ہوں کہ سنبھالو اپنا بچہ، مجھے سونے دو۔ لائبہ کا لہجہ کافی حد تک ٹھیک ہو چکا تھا۔ کچھ دیر بعد ہی روحا نے لائبہ کو اس کا بیٹا واپس پکڑا دیا۔ رات کو ازمیر جب گھر آئے تو کہنے لگا، تم اس سادہ سے حلیے میں کیا کر رہی ہو؟ جاؤ تیار ہو کر آؤ۔ یہ سن کر روحا کا دل کسی نے مٹھی میں مسلا تھا۔ کہنے لگی، نہیں پلیز آج نہیں۔ اسے اس قدر خوفزدہ دیکھ کر ازمیر کہنے لگا، میں آج تمہیں باہر لے کر جانا چاہتا ہوں، کھانا ہوٹل میں کھائیں گے، چلو تیار ہو جاؤ۔ وہ روحا کا خوف دور کرنا چاہتا تھا۔ روحا تیار ہو گئی، اسے ایک اچھے اور مہنگے ریسٹورانٹ میں لے گیا تھا۔ مینیو کارڈ بھی اسی کو تھمایا، کہنے لگا، تم آرڈر کرو۔ کھانا روحا کی مرضی کا ہی اس نے منگوایا تھا۔ پھر اسے ایک گولڈ کی شاپ پر لے گیا۔ کہنے لگا، میرے لیے کچھ بھی پسند کر لو، میں تمہیں دے دوں گا۔ اس کا لہجہ محبت میں ڈوبا ہوا تھا۔ کہنے لگی، مجھے بس منا چاہیے۔ ازمیر نے اپنی پسند سے بریسلٹ خریدی اور روحا کو پہنا دی۔ کہنے لگا، اللہ تعالیٰ وہ بھی ضرور دے دے گا۔ اس رات ازمیر نے روحا کو کچھ نہیں کہا، اس کے قریب بھی نہیں آیا، مگر آہستہ آہستہ اب اسے اپنے قریب رکھنے لگا تھا۔ جب بھی کمرے میں آتا اسے اپنے ساتھ لگا لیتا، لیپ ٹاپ پر کام کرتا تو اسے اپنے ساتھ صوفے پر بٹھا لیتا، اپنا بازو پھیلا کر اسے اپنے قریب کر لیتا، اس کا سر پکڑ کر اپنے کاندھے پر رکھ لیتا۔ آہستہ آہستہ وہ اس کے لمس سے متعارف ہو رہی تھی، لیکن جب بھی وہ اس کے قریب آتا تو وہ گھبرانے لگتی۔ 1 مہینہ گزرنے کے بعد رمضان میں روحا کی طبیعت خراب ہوئی تھی، بہت الٹی ہو رہی تھی۔ نغمہ بیگم اسے ہسپتال لے کر گئیں تو ڈاکٹر نے جب یہ خبر سنائی کہ وہ حاملہ ہے تو روحا بے حد خوش ہوئی تھی۔ نغمہ بیگم نے بھی اس کا بھی ویسے ہی خیال رکھا جیسے لائبہ کا رکھا تھا، لیکن وہ اس بات سے انجان تھی۔ ہر چند روز بعد ازمیر سے کہتی، ہمارا منا دنیا میں کب آئے گا؟ وہ کہتا کہ بیبی اتنی جلدی نہیں آتا، اسے وقت لگتا ہے۔ کہنے لگی، مجھ سے اب اور انتظار نہیں ہو رہا، بتاؤ میرے جیسا ہوگا کہ آپ کے جیسا ہوگا؟ ازمیر کہنے لگا، تمہارے جیسا ہوگا، بہت معصوم اور بے وقوف۔ وہ کہنے لگی، میں بے وقوف نہیں ہوں۔ ازمیر ہنسنے لگتا، لیکن جیسے جیسے وقت گزرنے لگا اس کا جسم کچھ ظاہر ہونے لگا تھا، اسے اپنا آپ عجیب لگنے لگا تھا۔ ازمیر نے اسے ایک بڑی سی چادر لا کر دی تھی، کہنے لگا، اپنے آپ کو اس میں چھپا لیا کرو۔ اب تو اس کے پاؤں میں سوجن آنے لگی تھی، رات کو ٹانگوں میں بہت درد ہوتا تو رونے لگتی۔ ازمیر اٹھ کر بیٹھ جاتا، کہتا، کیا ہوا ہے تمہیں؟ کہنے لگی، پاؤں میں بہت درد ہے، برداشت نہیں ہو رہا۔ ازمیر اٹھ کر اس کے پاؤں دبانے لگتا، آنکھیں نیند سے چور ہوتی تھی لیکن اس کے پاؤں دباتا رہتا، کہتا، تم سو جاؤ۔ آہستہ آہستہ روحا کے دل میں بھی ازمیر کی محبت جاگنے لگی تھی۔ وہ اس کا بہت خیال رکھتا تھا، اپنی نیند کی پرواہ نہیں کرتا تھا۔ زندگی صرف اس کی نہیں بدلی تھی، ازمیر کی بھی بدل گئی تھی۔ اب ان کے کمرے میں چھوٹے چھوٹے بچوں کی تصویریں لگنے لگی۔ جب 7واں مہینہ شروع ہوا تب ازمیر نے اسے بچے کی ساری شاپنگ کروائی تھی۔ وہ جن کپڑوں پر ہاتھ رکھتی وہ خرید کر لے دیتا، کھلونوں پر ہاتھ رکھتی وہ کھلونے لے دیتا۔ لیکن 9 مہینے گزرنے کے بعد روحا کی پوری ہیئت بدل چکی تھی، اپنا آپ اسے بہت عجیب لگتا تھا، کروٹ لینا تک محال تھا۔ اب پتہ چل رہا تھا کہ بچہ کیا ہوتا ہے، ہسپتال جا کر ہی بچہ نہیں مل جایا کرتا۔ اولاد کی نعمت کیا ہوتی ہے شاید عورت کو تب پتہ چلتا ہے جب وہ ان مراحل سے گزرتی ہے۔ بچہ پیدا ہونے سے پہلے ہی ماں کو اپنے بچے سے محبت ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ اس کی ہر حرکت کو اپنے وجود میں محسوس کرتی ہے، اور ان سب مراحل سے روحا گزر رہی تھی۔ اولاد پیدا ہونے سے پہلے ہی عورت کی قربانیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ کھانا وہ پڑتا ہے جو بچے کی خواہش ہوتی ہے، جو اندر سے اس کی طلب ہوتی ہے۔
नींद से चूर भी हो तो बच्चे की हरकत पर उठना पड़ता है। 9 महीने बाद जब जच्चगी का दर्द उठा तो रूहा को लगा कि बस अब वो मर जाएगी। जान तो अजमीर की भी निकली थी। उसकी दिलखराश चीखें सुनकर वो बुरी तरह से घबरा गया था। जल्दी से अपनी वालिदा को कमरे में लेकर आया। नगमा बेगम और लाइबा उसे सहारा देकर गाड़ी तक लेकर गई और नगमा बेगम पिछली सीट पर बैठ गई। ड्राइविंग के दौरान बार बार अजमीर उसका हाथ पकड़ रहा था। कुछ नहीं होगा तुम्हें, ठीक हो जाएगा सब कुछ। कहने लगी, नहीं मैं मर जाऊंगी, आपको नहीं पता मुझे कितना दर्द है, मुझे लग रहा है आज मैं मर जाऊंगी। नगमा बेगम के हाथ में तस्बीह थी, दुरूद शरीफ पढ़ रही थी। कहने लगी, बेटा कुछ नहीं होगा तुम्हें। बहरहाल बार बार वो उसी का हाथ पकड़कर जोर से दबा देती। अपने दर्द की शिद्दत को सहने के लिए उसके हाथ का सहारा लेती और वो चुपचाप एक हाथ से गाड़ी चला रहा था, दूसरा हाथ रूहा के हाथ में था। अस्पताल पहुंचा, जल्दी से उसे व्हीलचेयर पर बिठाकर लेबर रूम की तरफ छोड़कर आया और फिर दिल में अजीब से वसवसे उठने लगे। दुआएं मांग रहा था अपने बच्चे की सलामती के लिए और रूहा के लिए। लेकिन जब डॉक्टर बाहर आए तो डॉक्टर के चेहरे को अफसुर्दा देखकर अजमीर की जान निकली थी। फौरन उसके पास आया और कहने लगा, मेरी बीवी बच्चा तो ठीक है? वो कहने लगे, आपका बेटा हुआ है और बिल्कुल ठीक है, लेकिन रूहा? ये सुनकर उसकी जान निकली थी। कहने लगा, क्या हुआ मेरी बीवी को? वो कहने लगे, पता नहीं, ऑपरेशन के टाइम बेहोश हो गई थी, लेकिन अभी तक होश नहीं आ रहा। हालांकि आमतौर पर ख़वातीन होश में आ जाती हैं। फिर एक नर्स छोटा सा बच्चा लेकर आई और अजमीर की गोद में डाल दिया। उसके आंसू बहने लगे। कितना शौक था रूहा को बच्चे का, और अब होश में नहीं आई थी। वो बेहद परेशान था। बच्चे को प्यार करके नगमा की गोद में डाल दिया था। उसके आंसू बहने लगे थे। कितना शौक था, वो बेहद परेशान था। बच्चे को प्यार किया, नगमा की गोद में डाल दिए। कहने लगा, प्लीज़ अब कुछ भी करके उसे होश में लाएं। वो कहने लगी, हमने अपनी सारी कोशिशें कर ली हैं, हमें तो ये डर है कि कहीं वो कोमा में न चली जाए। पूरी रात बीत चुकी थी, सुबह हो चुकी थी। बच्चे को फीडर नगमा बेगम ने ही पिलाया था। उमैर और लाइबा भी आ चुके थे और आज़मीर के वालिद भी। सबको रूहा की फिक्र थी, जिसे होश ही नहीं आ रहा था। उसे कमरे में शिफ्ट कर दिया गया। डॉक्टर ने कहा कि हमें लगता है कि ये कोमा में जा चुकी है, हम नहीं जानते कि इन्हें होश कब आएगा। ये सुनकर तो अजमीर का जैसे हौसला पस्त हुआ था। वो रोने लगा। रूहा का हाथ अपने दोनों हाथों में लिया। कहने लगा, रूहा प्लीज़ आंखें खोलो, देखो अल्लाह ने कितना प्यारा सा मुन्ना दिया है तुम्हें, बिल्कुल तुम्हारे जैसा है। उठो ना यार, ऐसा तो नहीं करते ना, प्लीज़ रूहा आंखें खोलना, देखो ना तुम्हारा बेटा तुम्हें देखने के लिए कितना मचल रहा। अजमीर की आंखों से आंसू बह रहे थे, सबकी आंखों से आंसू ही बह रहे थे। बच्चा वाकई रो रहा था, नगमा की गोद में भी चुप नहीं हो रहा था। लेकिन वो तो ऐसी नींद सोई कि उठ ही नहीं रही थी, बस सांसें चल रही थी। आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरने लगा। अजमीर के वालिदैन और लाइबा, उमैर सब घर जा चुके थे। बच्चा भी नगमा बेगम लेकर चली गई थी, लेकिन अजमहर वहीं था। एक हफ्ते में हालत बिगड़ कर रह गई थी। शेव बढ़ गई थी, रो रो कर आंखें सूज गई थी। बार बार उसके पास बैठता था, उसे उठाने की कोशिश करता था। उसे नहीं पता था कि कल तक उसे बुरी लगने वाली लड़की आज उसके लिए जिंदगी की कीमती चीज़ बन चुकी है। उसके बगैर एक लम्हा अच्छा नहीं लग रहा था, कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। यहाँ तक कि अपना बच्चा भी अब उसे अच्छा नहीं लग रहा था। लेकिन जब 1 महीना ऐसे ही गुजर गया तो डॉक्टर भी मायूस हो चुकी थी। कहने लगी, हमें नहीं लगता कि इसे होश आएगा। अगर आप इजाज़त दें तो हम इसे जहर का इंजेक्शन दे देते हैं, क्योंकि आप अपनी बीवी को तकलीफ़ में रखना नहीं चाहते हैं। क्यों? वो कहने लगा, नहीं, ये खुद ही से सांस ले रही है, इसका मतलब जिंदा है। मैं अपनी बीवी के लिए इतना बड़ा फैसला नहीं करूँगा। मैं आपको बिल भर रहा हूँ ना, अपना सब कुछ इस पर लगा दूंगा। मुझे यकीन है मेरा अल्लाह मुझसे इतनी बड़ी आजमाइश नहीं लेगा, उसे होश आ जाएगा। बच्चा नगमा बेगम का आदी हो चुका था। दादी की गोद में ही माँ की ममता को तलाश कर रहा था। महीना, 2 महीने, फिर 3 महीने गुजर गए, लेकिन रूहा को होश नहीं आया। कभी कभी तो अजमैर अपने साथ अपने बेटे असद को भी ले आता। उसे कहता, ये तुम्हारी मम्मा है, इसे मम्मा कहो। उसे ये की उम्मीद थी कि जब बच्चा रूहा को मम्मा कहेगा तो वो ज़रूर जाग जाएगी। अजमीर को उससे मोहब्बत हो या ना हो, बच्चे से शदीद तरीन थी। हमल के दौरान भी वो यही कहती थी, अजमीर कि मुझे मम्मा तो कहेगा ना, जब ये दुनिया में आएगा तो सबसे पहले मेरा नाम लेगा ना। पता नहीं देखने में कैसा होगा, इसकी आंखें कैसी होंगी, इसका नाक कैसा होगा। और आज अभी तक उसकी आंखों को इजाज़त नहीं थी कि अपने बच्चे को देख सके। अजमहर बच्चा रूहा के पास लिटा देता। वो अपनी माँ की कमीज़ को खींचता था, फिर रोता था। पहली बार ऐसा हुआ कि उसके रोने की आवाज़ सुनकर रूहा के दिल की धड़कन तेज़ हुई थी।
मशीन में उसकी दिल की धड़कन तेजी से चलने लगी थी और ये देखकर जैसे अजमेर के अंदर उम्मीद जागी थी। उसने बच्चे को मजीद रुलाया। वो बार बार रूहा की कमीज को खींच रहा था, रो रहा था और रोते रोते कभी अम्मा अम्मा कह रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे रूहा की आंखों की पुतलियां हिली हों। उसने जल्दी से नर्स को बुलाया, डॉक्टर को बुलाया। डॉक्टर रूहा के जिस्म में हल्की सी जुम्बिश देखकर कुछ पुरुम्मीद हुआ था। वो कहने लगा, आपका बच्चा अपनी माँ को होश में ला सकता है। इसे रोज लाएं, अपनी माँ के पास लेटाएं। अपने बच्चे के लम्स को ये महसूस करेगी, इसके रोने की आवाज़ सुनेगी तो यकीनन जाग जाएगी। और फिर ऐसा ही हुआ था। अजमेर रोज असद को लेकर आता और उसे भूखा लेकर आता। भूख के मारे वो रोने लगता तो उसे रूहा के साथ लेटा देता। जब वो रोता, अम्मा अम्मा कहता, तो रूहा के मुर्दा वजूद में जैसे जान सी आने लगती। एक बार तो इतना रोया कि एकदम से रूहा उठकर बैठी थी। ये देखकर डॉक्टर भी हैरान हुए थे और अजमेर भी। एकदम से उसने अपने रोते बच्चे को गोद में लेकर सीने से लगाया था। डॉक्टर तो ये देखकर हैरान रह गए थे। खुदा की कुदरत थी, वरना कोमा के मरीज कई साल तक कोमा में ही रहते। लोग तो उम्मीद ही छोड़ देते। लेकिन शायद ये रूहा की मोहब्बत थी अपने बच्चे के लिए कि वो होश में आ चुकी थी। उसे सीने से लगाए वो रो रही थी। उसे तो यही लगा कि शायद अभी ऑपरेशन हुआ है और कुछ घंटों बाद ही उसे होश आ गया। लेकिन जब उसे पता चला कि पिछले 4 माह से वो बेहोश है तो उसे यकीन ही नहीं आ रहा था। अपने बच्चे को सीने से लगाए वो रो रही थी, चूम रही थी। अजमेर उसको देख रहा था। कुछ दिनों में वो ठीक होकर घर आ गई थी। अजमेर उसका और भी ज्यादा ख्याल रखता था, अपने साथ लगाकर सोता था। एक अजीब सा वहम सा हो गया था उसे कि कहीं रूहा उसे छोड़कर न चली जाए। बेटा जब 3 साल का हो गया तब रूहा ने ही कहा था, आपको नहीं लगता कि असद का कोई और भी बहन भाई होना चाहिए? अजमेर कहने लगा, नहीं, मैं ऐसा नहीं चाहता। वो हैरान हुई, कहने लगी, वो क्यों? कहने लगा, बहुत बुरा तजुर्बा गुजरा है मेरा, कसम से मुझे लगता था मेरी भी जान निकल जाएगी। ये कहकर रूहा को अपने सीने से लगाकर भीग चुका था। कहने लगा, तुम्हें नहीं खोना चाहता, बस एक बच्चा ही काफ़ी है। लेकिन रूहा कहने लगी, ज़रूरी तो नहीं जो पहले हुआ है वैसा ही हो। बहरहाल शादी को 7 साल गुजर गए, 2 बच्चे भी हो गए। लेकिन अब भी जब भी अजमेर को वो वक्त याद आता है तो रूहा को अपने अंदर समेट लेता है। वो कहती रह जाती थी कि मुझे सोने दें, क्यों तंग कर रहे हैं? वो कहने लगा, सो जाओ, बस मेरे करीब रहा करो। तुम दूर होती हो तो मेरी जान निकलने लगती है। अजमेर, आप कभी कभी बिल्कुल बच्चों जैसी हरकतें करते हैं। हटे मुझसे पीछे। अगर असद की आंख खुल गई तो क्या सोचेगा? असद जो अब 5 साल का हो चुका था, जब भी बाप के हाथ में माँ का हाथ देखता तो अपनी माँ का हाथ अजमेर के हाथ से हटाकर अपना हाथ में पकड़ लेता। ये मेरी ममा है, डोंट टच डैड। वो गुस्से से अजमेर को घूरता था। बाद में आकर हक जता रहे हो, बताऊं तुम्हें? मगर जब से हमजा पैदा हुआ था, असद की जगह ले चुका था। असद अब अजमेर के साथ सोता था। मगर जब दोनों बच्चे सो जाते तो अजमेर दोनों बच्चों को एक तरफ लिटाकर रूहा को अपने सीने से लगाकर आंखें बंद कर लेता। कभी कभी तो वो झिंझलाने लगती, मगर अजमेर की मनमानी के आगे हमेशा खुद को बेबस महसूस करती थी। उसकी मोहब्बत के आगे हार जाती थी। शायद हर औरत शौहर की मोहब्बत के सामने बेबस हो जाती है, अपना आराम तक भूल जाती है। आपका क्या ख्याल है?